बाब नंबर 11। एक शख्स बड़ी जल्दी में। नहमिया और यरूशलेम की दोबारा तामीर। नहमिया हजी नबी के तकरीबन 70 साल बाद यरूशलेम में आया। उस वक्त तक हैकल दोबारा तामीर हो चुकी थी, मगर यहूदी और मसाइल का शिकार थे। वो नहायत मुसीबत और जिल्लत में पड़े हैं और यरूशलेम की फसील टूटी हुई और उसके फाटक आग से जले हुए हैं। नहमिया की किताब, उसका पहला बाब और उसकी 3री आयत। ये अफसोसनाक सूरत हाल ही नहमिया के यरूशलेम में आने का सबब बनी। वो कसरे सोसन में रहता था जो यरूशलेम से सैकड़ों मील दूर था। वो अरतक्षश्ता बादशाह का साकी था। उसकी जिंदगी इंतहाई आरामदेह और तकलीफों से आज़ाद थी, लेकिन जब उसने अपने साथी यहूदियों की हालत जार के बारे में सुना तो वो अंदर से हिल गया और उनकी मदद करने की ठान ली। जूं जूं हम उस मर्द खुदा के बारे में पढ़ते हैं, हम देखते हैं कि उसका पहला बोझ यरूशलेम शहर की टूटी हुई फसील की दोबारा तामीर था। लोगों के तहफ़्फ़ुज़ का इन्हिसार दीवारों की कुव्वत पर था, लिहाजा उस शख्स ने तरजीहात को बदल नहीं दिया। अगर इस काम के लिए कोई दुरुस्त आदमी था तो वो नहमिया ही था। वो एक अजीम सरबराह, आला मुंतजिम और इंसानों को तहरीक देने की सलाहियत रखता था। उसने वो काम संभाला जो सालों से लटका हुआ था और उसे 52 दिनों में मुकम्मल किया। वो हिम्मत और रोया रखने वाला था और वो दुश्मनों का सामना करने और उनसे यूं कहने की हिम्मत रखता था कि मैं बड़े काम में लगा हूं और आ नहीं सकता। मेरे उसे छोड़कर तुम्हारे पास आने से ये काम क्यों माकूफ रहे। नहमिया की किताब, उसका 6वां बाब और उसकी 3री आयत। अगरचे ये सफ़ात काबिल तहसीन से ताइश हैं, मगर ये वो असबाब नहीं हैं जिन्होंने नहमिया को खुदा की खिदमत में इस कदर मुफीद बनाया। एक मसीही में ये सब सिफात पाई जा सकती हैं, मगर फिर भी वो खुदावंद के काम में मुकम्मल तौर पर बेकार हो सकता है। जिन बातों ने नहमिया को खुदा के लिए इस कदर मुअस्सर बनाया वो थी उसका जज्बा और गहरा एहसास और खुदा के लोगों की ज़रूरत और मुसीबत को अपनी ज़रूरत और मुसीबत समझना। जब उसने यरूशलेम के लोगों की मुसीबत और जिल्लत के बारे में सुना तो उसका मातम करना, रोज़ा रखना और दुआ करना ये बताता है कि वो किस तरह का शख्स था। दूसरे मसीहियों का ऐसे अशखास के साथ चलना दुश्वार हो जाता है क्योंकि वो हमेशा जल्दी में होते हैं। जब बोझ महसूस हो जाए और रोया समझ ली जाए तो फिर काम को करना लाजम बन जाता है। बहुत से मुकद्दसीन ऐसे हैं जो नहमिया के जैसे काम की जिम्मेदारी तो ले लेते हैं, मगर उसकी तकमील के लिए 2 या 3 साल की मनसूबाबंदी करते हैं। मगर नहमिया ने ये काम सिर्फ 52 दिनों में किया। कोई ताखीर नहीं। ये ऐसे नहीं था कि गोया एक शख्स जोश से भरा हुआ मगर होश से आरी अहमद की तरह अफरा तफरी में पड़ा हुआ है। पहला काम जो उसने किया वो था बैठकर रोना, मातम करना, रोज़ा रखना और दुआ करना। ये अमल कैसलियों के महीने से निसान के महीने तक जारी रहा और ये 4 माह का अरसा बनता है। मगर जब उसे ये रोया मिल गई कि खुदा क्या चाहता है कि वो करे तो कोई चीज़ उसे पीछे नहीं रख सकती थी। अक्सर ये कहा जाता है कि खुदा कभी जल्दी में नहीं होता और यकीनन इस बात में सच्चाई पाई जाती है, क्योंकि खुदा किसी घड़ी या कैलेंडर का मोहताज नहीं। मगर ये सच है कि ऐसे लम्हात भी आते हैं जब पाक कलाम हमें तेज़ी दिखाने और देर न करने की ताकीद करता है। मिसाल के तौर पर निजात के पहलू में आज निजात का दिन है ना कि कल। खुदा के लोगों की जिंदगियों में ऐसे लम्हात आते हैं जब उन्हें सुस्ती और ताखीर की अय्याशी महंगी पड़ती है। नहमिया के दिनों में एक ऐसा ही वक्त था। फसील गिरी हुई थी, शहर दिफा से आरी था और फौरी तौर पर कुछ करने की ज़रूरत थी। यकीनन हमारे अपने दिन भी कुछ ऐसे ही हैं। हमारी सरजमीन में बाइबली मसीहत इस कदर बदहाल है कि थोड़ी सी और ताखीर की गुंजाइश नहीं। बाज़ ईमानदार ऐसे हैं जो गलत काम करने से इस कदर खौफजदा होते हैं कि वो कोई भी काम नहीं कर पाते। दूसरे इस बात से खौफजदा रहते हैं कि कहीं जल्दी में गलती ना हो जाए और यूं आज के हकीकी मसाइल का सामना करने के लिए कुछ भी नहीं किया जाता। हम कमेटियां बनाने में बड़े माहिर मगर हकीकी तौर पर काम करने में बेकार हो चुके हैं। नहमिया ने इस काम के लिए कमेटी बनाने में वक्त ज़ाया नहीं किया कि वो ये फैसला करे कि दीवारें कितनी ऊंची होनी चाहिए, 15 फुट या 20 फुट। दीवारें नीची हो गई थीं, लिहाजा उन्हें दोबारा ऊंचा करने की ज़रूरत थी। उसने इस बात पर बहस नहीं की कि जब फाटक बन जाएं
تو ان کا رنگ کون سا ہونا چاہیے؟ وہ جلے ہوئے تھے اور ان کی مرمت ہونی تھی۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ بحث عمل کی راہ میں حائل ہو جاتی ہے، خواہ یہ اہم معاملات پر ہو یا معمولی نوعیت کے معاملات پر۔ ہم باتیں کرتے ہیں اور باتیں کرتے ہیں، جبکہ روحیں انجیل سنے بغیر جہنم میں جا رہی ہیں۔ اپنی قوم تک انجیل لے جانا آج کی بڑی ضرورت ہے۔ آج بشارت کا سطحی پن اور بہت سے مسیحیوں کی دنیا داری ایک سکینڈل ہے۔ یہ ایسے معاملات ہیں جن کے بارے میں کچھ کرنے کی ضرورت ہے اور سنجیدگی سے، لیکن جلدی سے کرنے کی ضرورت ہے۔ نہمیہ کا ٹائم ٹیبل۔ نہمیہ نے ایک ٹائم ٹیبل کے مطابق عمل کیا جو ارتخشستہ بادشاہ نے مقرر کیا تھا۔ نہمیہ کی کتاب اس کا 2 باب اس کی 6 آیت۔ مگر ہمیں کہنا پڑتا ہے کہ فارس کے بادشاہ سے ایک بڑا بادشاہ اس شخص کی رہنمائی کر رہا تھا۔ نہمیہ کا ٹائم ٹیبل دلچسپ ہے۔ یہ جلدی میں پڑے ایک شخص کو ظاہر کرتا ہے، مگر وہ دعا اور خدا کی مرضی طلب کرنے کے اہم معاملے کو نظر انداز نہیں کرتا۔ دعا اور خدا کی مدد ڈھونڈنا۔ 4 ماہ۔ ارتخشستہ بادشاہ کو مدد کرنے کے لیے تیار کرنا 1 گھنٹہ۔ یروشلم میں مسئلے کا ذاتی تجربہ کرنا 3 دن۔ مسئلے کا تفصیلی معائنہ 1 رات۔ کام بذات خود 52 دن۔ کام بذات خود بہت مشکل تھا اور اس میں دی جانے والی شخصی قربانی بھی بہت بڑی تھی۔ انہوں نے شب و روز کام کیا، حتیٰ کہ اپنے کپڑے تک نہیں بدلے۔ 4 باب کی 21ویں آیت سے لے کر 23ویں آیت تک۔ اندرونی مسائل تھے، کیونکہ دولت مند یہودی غریب یہودیوں کا استحصال کر رہے تھے۔ نہمیہ کی کتاب اس کا 5واں باب۔ بیرونی دباؤ بھی تھے جو سنبلت اور طوبیہ کی طرف سے تھے۔ نہمیہ کی کتاب کا 6 باب۔ یہاں تک کہ نہمیہ کے خلاف بہتان طرازی کی جاتی تھی۔ 6 باب کی 6 اور 7ویں آیات۔ ان سب مسائل کو خدا کے اس خادم نے آڑے ہاتھوں لیا۔ اس کے آگے ایک بڑا کام پڑا تھا اور اس نے اسے کر ڈالا۔ خدا ہم سے کیا چاہتا ہے؟ خدا ہمارے زمانے میں ہم سے کیا چاہتا ہے؟ جذبے اور احساس کے حامل مسیحی، خواہ ہم کچھ بھی نعمتیں رکھتے ہوں، اگر ہم میں جذبہ اور احساس نہیں پائے جاتے تو ہم خدا کی خدمت میں بیکار ہوں گے۔ آپ کا کلیسیا کی کمزوری اور آج کی روحانی ضروریات کے بارے میں کیا رد عمل ہے؟ جب نہمیہ نے مشکلات کے بارے میں سنا تو اس نے انہیں یہ کہہ کر جھٹک نہیں دیا کہ یہ توقع کے عین مطابق اور لا علاج ہیں۔ یہ مسئلہ اسے غور و خوض اور دعا میں خدا کے پاس لے گیا۔ نہمیہ کی کتاب کے 1 باب کی 4 آیت میں مذکور اس کا بیٹھنا غفلت اور بے پرواہی کا عمل نہیں تھا، کیونکہ وہ بیٹھ کر رونے لگا۔ مگر یہ رونا مایوسی کا رونا نہیں تھا، کیونکہ اس نے روزہ بھی رکھا اور دعا بھی مانگی۔ کیا آپ اپنی قوم کے بارے میں فکر مند ہیں؟ تو پھر کیا آپ روتے اور دعا کرتے ہیں؟ اگر ہم اپنے لوگوں کی روحانی حالت پر ماتم کریں اور دعا نہ کریں تو یہ مایوسی کا عمل ہوگا۔ اگر ہم دعا مانگیں مگر روئیں نہیں تو یہ ایک رسمی عمل ہوگا جو حقیقی بوجھ سے خالی ہوگا۔ لیکن اگر ہم دعا کریں اور روئیں تو یہ ایمان اور امید کا عمل ہوگا۔ ایسے مسیحی جو کام کا بیڑا اٹھانے پر رضامند ہوں۔ نہمیہ نے ایک ایسے مسئلے کے بارے میں سنا جو سینکڑوں میل دور تھا۔ وہ یہ کہہ سکتا تھا کہ اس مسئلے کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ دوسرے یہودیوں کے مقابلے میں وہ زیادہ خوشحال تھا، اسے اچھی نوکری ملی ہوئی تھی اور وہ اس قسم کے مسائل سے محفوظ تھا جن کے بارے میں اس نے سنا تھا۔ وہ مراعات یافتہ تھا، مگر جو مراعات خدا بخشتا ہے وہ اپنے ساتھ ذمہ داری لاتی ہے۔ اس ذمہ داری کو پس پشت ڈالنا اور اپنے آپ کو ایک چھوٹے سے خول میں بند کر کے دوسروں کو فراموش کر دینا آسان ہے۔ مسیحیوں کے ساتھ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جب انہیں خوشحالی ملتی ہے، خواہ یہ خوشحالی روحانی ہو یا مادی، تو ان میں دوسروں کے لیے درد ختم ہو جاتا ہے۔ مگر نہمیہ نے ایسا نہیں کیا۔ وہ اپنی قوم کے مسئلے میں شریک ہوا۔ کیا ہم بیڑا اٹھانے اور آج کی بے دینی کے بارے میں کچھ کرنے کے لیے تیار ہیں؟ کلیسیا میں بہت سے ایسے لوگ پائے جاتے ہیں جو صرف تماشا دیکھتے ہیں اور کرتے کچھ بھی نہیں۔ اس کا سبب بعض اوقات غفلت ہوتی ہے اور بعض اوقات بری کی عادت جو رویا اور کاوش میں رخنہ اندازی ہوتی ہے۔ وجہ کچھ بھی ہو، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ ہم سب کو مسئلے میں شریک ہونا ہے، اور وہ بھی مخلصانہ دعا، دلیرانہ گواہی اور سخت محنت کے ساتھ شریک ہونا ہے۔ ایسے مسیحی جنہیں رویا ملی ہوتی ہے اور جو اس پر عمل پیرا ہونے پر رضامند ہوتے ہیں۔ دن بڑے گمبھیر ہیں
اور ضرورت تیزی اور جلدی کی ہے، نہ کہ اپنے حال میں خوش رہنے کی۔ نہمیہ نے خطرات مول لیے۔ بادشاہ کے سامنے اداس چہرے کے ساتھ آنا اس کی جان تلفی کا سبب بن سکتا تھا۔ بائبل مقدس خطرات مول لینے والے مردوں اور عورتوں سے بھری پڑی ہے، جو ہر حال میں اور ہر قیمت پر خدا کی فرمانبرداری کرنے پر تیار تھے۔ جب ایلیا اس قربانی پر پانی ڈال رہا تھا جسے وہ جلتا ہوا دیکھنا چاہتا تھا، تو وہ بہت بڑا خطرہ مول لے رہا تھا۔ پطرس بھی کشتی سے باہر نکل کر اور پانی پر آ کر خطرہ مول لے رہا تھا۔ اور موسیٰ کے بارے میں کیا خیال ہے جب اس نے پانی حاصل کرنے کے لیے چٹان پر لاٹھی ماری؟ یا حزقیل کے مردہ ہڈیوں میں منادی کرنے کے بارے میں کیا خیال ہے؟ یہ کوئی غیر محتاط اور احمق لوگ نہیں تھے، بلکہ خدا کی حشمت اور قدرت کی رویا رکھنے والے لوگ تھے۔ یہ لوگ اس بات پر ایمان رکھتے تھے کہ حالات تبدیل کیے جا سکتے ہیں، اور انہوں نے حالات تبدیل کرنے کی کاوش کی۔ انہوں نے نہ صرف مخالفت کا مقابلہ کیا بلکہ اپنی غیر یقینیوں کا بھی مقابلہ کیا، لیکن انہوں نے اپنی نگاہیں خداوند پر جمائی رکھی، اور جو فتح انہیں ملی وہ اس کی محبت اور فضل کی بدولت تھی۔